بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, میں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل ای ڈی یو ٹریننگ پر خوش آمدید کہتا ہوں. آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کے لیے کچھ خاص لے کر آئے ہیں, اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ 30 جون 2021 تک احساس رجسٹریشن جو مراکز ہیں پروگرام کے وہ اوپن رہیں گے. حکومت کی طرف سے ڈیڈ لائن دی گئی ہے, آخری میعاد ہے, اتنے تک آپ سروے کروا سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ کیا کچھ ملنے والا ہے آپ کو ویڈیو میں آپ کو ابھی بتاتے ہیں. اس سے پہلے کہ آپ نے ابھی تک ہمارے اس یوٹیوب چینل ای ڈی یو ٹریننگ کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی بیل کے آئیکن اور آل نوٹیفکیشن پر کلک کریں تاکہ چینل کو فلی سبسکرائب کریں اینڈ آپ کو ویڈیوز بر وقت ملتی رہیں. ویڈیو کو لائک کریں اور اپنا سوال کمنٹ میں بھیجیں. چلتے ہیں ویڈیو کی طرف. ویور, جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ تھرڈ فیز یعنی کہ تیسری کرونا کی لہر اپنے پیک پر ہے, عروج پر ہے, جس کے تناظر میں حکومت پاکستان اور احساس پروگرام کی جو مینجمنٹ ہے, خاص طور پر چیئر پرسن سانیہ نشتر, انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ عارضی طور پر احساس کے جو رجسٹریشن مراکز ہیں ان کو بند کر دیا گیا ہے. آپ کو یہ اطلاع ہم اپنے ای ڈی یو ٹریننگ یوٹیوب چینل کے ذریعے پہنچا رہے ہیں. جو احساس کے رجسٹریشن احساس NSER کے جو دفتر ہیں وہ فی الوقت بند ہیں عارضی طور پر. جب کھلیں گے تو آپ کو ویڈیوز کے ذریعے آگاہ